वेबिनार इस शेर के साथ शुरू हुआ चाहता है कि गुलों के जिस्म में खुशबू उतार देता है, जलाले हुस्न तू परवरदिगार देता है। वो टाँक टाँक के रोशन तबस्सुमों के गुलाब गमे हयात की जुल्फें संवार देता है। वो लफ्ज लफ्ज को देता है मोतियों की चमक, वो हर्फ हर्फ को जलवे हजार देता है। इसी के हुक्म से अब्रे करम बरसता है, शजर शजर को वो रंगे बहार देता है। सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, सदर वराकीन महात्मा गांधी विद्या मंदिर। हमारे आज के इस वेबिनार की मुकर्रर खुसूसी डॉक्टर फहमीदा हारून अंसारी साहबा, आर्ट्स साइंस कॉमर्स कॉलेज के प्रिंसिपल हाड़े सर, वाइस प्रिंसिपल, डीन एमजीवी कॉमर्स, एकेडमिक हेड, एचओटीज, स्टूडेंट, फैकल्टीज और तमाम ही शुरका का मैं इस वेबिनार में पुरजोश इस्तकबाल करती हूँ और सदारत के लिए हमारे कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर शकीब अहमद सर का नामे नामी इसमें गिरामी पेश करती हूँ। शरीकान महफिल, उर्दू हर मोहब्बत करने वाले की ज़बान है। उर्दू एक ज़बान ही नहीं बल्कि एक तहजीब का नाम है और आज के इस वेबिनार का इनेकाद उर्दू पर्शियन डिपार्टमेंट आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस कॉलेज की जानिब से किया गया है, जिसका मौजू है नज़ीर अकबर आबादी, फन और शख्सियत। नज़ीर अकबर आबादी जिनका तखल्लुस नज़ीर और शायरी बेनज़ीर। नज़ीर अकबर आबादी उर्दू शायरी की एक मुनफरिद आवाज़ है। उन्होंने जिंदगी के पेचो खम का बड़ी गहराई से मुतालिया किया। फिर कोई भी ज़ुबान हो, लहजा हो या मौजू, नज़ीर का कलाम हर एतबार से बेनज़ीर। और नज़ीर अकबर आबादी फन और शख्सियत, इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं डॉक्टर फहमीदा हारून अंसारी साहबा। मैडम का तारुफ पेश करने के लिए मैं सदर शोबे उर्दू व फारसी डॉक्टर मुबीन नज़ीर सर को आवाज़ देती हुई शेर के साथ कि वो मैडम का तारुफ पेश करें। ये महरे ताबा से कोई कह दे कि अपनी किरणों को गिन गिन कर रख दे, हम अपने चमन के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहे हैं। ओवर टू मुबीन सर। बहुत बहुत शुक्रिया मैम। आज के हमारे कीनोट स्पीकर डॉक्टर अंसारी फहमीदा मैम का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। आपकी गिरा कद्र खिदमात ही आपका तारुफ है। आप जेटी आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस कॉलेज बराए ख़वातीन में उर्दू फ़ारसी शोबा की हैसियत से सदर उर्दू फ़ारसी की हैसियत से अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं। आप सावित्री बाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी के बोर्ड ऑफ स्टडीज़ की चेयरमैन भी रह चुकी हैं और फिलहाल बीओएस के मेंबर हैं। आपने सावित्री बाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी की उर्दू और फारसी की कई किताबों की तदवीन व तरतीब का काम किया है जो यूनिवर्सिटी के निसाब में शामिल हैं। इसी तरीके से आपने मुतअद्दिद कौमी और बैनुल अक़वामी सेमिनार्स में शिरकत की है और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। मैडम जहां एक बेहतरीन और मोटिवेशनल लेक्चरर हैं, वहीं आप एक बेहतरीन मुकर्रिर भी हैं। आपकी बातें सुनने से ताल्लुक़ रखती हैं। जब आप गुफ्तगू करती हैं तो उसका हक अदा कर देती हैं। इसी तरीके से आपने अपने कॉलेज में ही कई अज़ीमुश्शान प्रोग्राम उर्दू के ताल्लुक़ से मुनक़िद किए हैं। गुज़श्ता बरस ही आपने हसरत मोहानी पर एक कौमी सेमिनार का इनेकाद किया था, जिसमें मुल्क की नामवर शख्सियात ने इस उन्वान पर खिताब किया था। इसी के साथ साथ उस सेमिनार में पेश की गए मकालों को किताबी शक्ल में भी मैडम ने शाये किया है। आप सावित्री बाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी के रिसर्च गाइड भी हैं और मैंने अपना रिसर्च वर्क मैडम की ही निगरानी में
مکمل کیا ہے. یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میڈم جیسا گائیڈ مجھے میسر آیا اور میرا کام مکمل ہوا. آج کے ہمارے ویبینار میں میڈم تشریف لائے ہیں. میں میڈم کا استقبال کرتا ہوں اور ان کی نظر یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ جنون شوق میں ہم جس سمت بے ارادہ چلے، جنون شوق میں ہم جس سمت بے ارادہ چلے، ہم اپنے قافلے والوں سے کچھ زیادہ چلے. بہت شکریہ. بہت خوب سر، بہت بہت شکریہ. اب میں ہمارے کالج کے وائس پرنسپل ڈاکٹر شکیب انصاری میڈم کے لیے استقبال پیش کر زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، میں چھوڑوں گا. اوور ٹو شکیب سر. Shukriya Rizwana madam. On behalf of MGV's Arts, Science and Commerce College, Malegaon City, all the staff members and head of the departments and staff members, آج کے اس ویبینار میں جو نذیر اکبر آبادی کی فن اور شخصیت کا ایک جائزہ لینے کے لیے آج یہ ویبینار ہم نے رکھا ہوا ہے. اس ویبینار میں آئی ہوئی آج کی مہمان ڈاکٹر فہمیدہ ہارون انصاری میڈم، جو جے ٹی آرٹ سائنس اینڈ کامرس کالج سے تعلق رکھتی ہے. میں کالج، ہمارے پرنسپل، وائس پرنسپل، ہمارے اسٹاف ممبرس کی جانب سے میڈم کا دلی خیر مقدم کرتا ہوں، میڈم کو ویلکم کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آج جس مقصد سے یہ ویبینار ارینج کیا گیا ہے، آج جس مقصد سے یہ ویبینار رکھا گیا ہے، آگے ضرور نذیر اکبر آبادی کی جو فنی اور شخصیت جو ہے اس پر میڈم ضرور روشنی ڈالیں گی اور اس ویبینار کے جو آبجیکٹیوز ہیں، جو مقاصد ہیں، اس کو ضرور وہ پورا کریں گی، ایسی میں توقع کرتا ہوں. اور ایک بار پھر میڈم کا میں استقبال کرتا ہوں اور اپنی دو بات یہیں پر ختم کرتا ہوں. شکریہ. بہت بہت شکریہ شکیب سر. سامعین، نذیر اکبر آبادی کی شاعری ہمہ جہت اور بہت پھیلی ہوئی ہے. نذیر اکبر آبادی، فن اور شخصیت، اس عنوان پر اپنی بات پیش کرنے کے لیے میں ہماری مقررہ خصوصی ڈاکٹر انصاری فہمیدہ میڈم کو اس شعر کے ساتھ آواز دوں گی کہ وہ نذیر کی بے نظیری کو پیش کریں. کام ہے کہ جلاتے چلو چراغ، اپنا تو کام ہے کہ جلاتے چلو چراغ، رستے میں خواہ دوست کے دشمن کا گھر ملے. اوور ٹو فہمیدہ میم. آج کے ہمارے اس ویبینار کے پریزیڈنٹ آف دی فنکشن ڈاکٹر شکیب سر، کامرس فیکلٹی کے ڈین ڈاکٹر عارف انجم سر، ایکویسی کوآرڈینیٹر ڈاکٹر حمدانی رضوانہ میم، ایچ او ڈی ڈاکٹر مبین انصاری سر. آج کے ہمارے اس ویبینار میں جس کا ٹاپک دیا گیا ہے نذیر اکبر آبادی، فن اور شخصیت. نذیر اکبر آبادی کے میں اس شعر سے بات کرنا شروع کرتی ہوں. ٹک ہرس و ہوس چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے، مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا. کیا بدھیا بھینسا بیل شتر، کیا گاؤں میں پلا سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں کیا انگارا، جب لاج چلے گا بنجارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاج چلے گا بنجارا. عزیز سامعین اور شریکان بزم، آج کا یہ ٹاپک جو ہے نذیر اکبر آبادی، فن اور شخصیت، یقیناً یہ ایک بہت وسیع ٹاپک ہے اور ان کی شاعری کا کینواس بھی جو ہے وہ بہت وسیع ہے. ان پر گفتگو کرنے سے پہلے ہم کچھ دیر کے لیے تھوڑا سا ان کی بایوگرافی، یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نذیر اکبر آبادی جو ہے ان کے حالات زندگی اور پھر اس کے بعد ان کے فن، مطلب ان کی نظم و نگاری پر ہم بات کریں گے اور یہیں سے جو ہے ہماری گفتگو کا سلسلہ کچھ دراز ہوا جاتا ہے. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ولی محمد یہ ان کا اصلی نام تھا اور نذیر جو ہے ان کا تخلص تھا.
नजीर अकबर आबादी की जाए पैदाइश जो थी वो दिल्ली सन 1935, और ये हकीकत है कि बचपन ही से आपके वालिद मोहतरम का साया आपके सर से उठ चुका था, और बचपन में ही यतीम होने के बाद और उस वक्त दिल्ली मतलब पूरा हिंदुस्तान जो था एक अजीब इंतशार में फैला हुआ था। अहमद शाह अब्दाली और नादिर शाह दुर्रानी के हमलों की वजह से नजीर अकबर आबादी जो हैं वो अपने वालदा और अपने अफराद खाना के साथ उन्होंने दिल्ली को खैरबाद किया, और उसके बाद जो है आगरा आए, और आगरा आने के बाद उन्होंने आगरा में अकबराबाद में सुकूनत इख्तियार की, और नतीजा ये हुआ कि सारी जिंदगी उन्होंने आगरा को अपना वतन बनाया, और इस तरीके से असली नाम उनका वली मोहम्मद होने की बजाय दुनियाए अदब में नजीर अकबर आबादी के नाम से जाने पहचाने जाते हैं। अजीज तालिबात, ये भी आपको याद होगा कि जब इन बादशाहों के हमलों से जब दिल्ली तबाह बर्बाद हुई, जिसकी वजह से अहल इल्म हुनर का दिल्ली में जब रहना दुश्वार हुआ, और इसी तरीके से बहुत सारे लोग जिस तरफ सर उठाए, अहल हुनर, अहल जुबान और अहल कलम लोग मुख्तलिफ मकामात को अपनी जाए सुकूनत बनाई, लेकिन इस बात से इनकार नहीं कि अकबर इलाहाबादी ने आगरा से अपने कदम को कभी बाहर नहीं निकाला, और यही वजह थी कि वो आज अकबर इलाहाबादी के नाम से जाने जाते हैं। और आगरा में ही सन 1840 में उनका इंतकाल हुआ। ये भी सही है कि नजीर अकबर आबादी ने एक तवील उम्र पाई थी। बाद हम देखते हैं गजल गो बहैसियत नज्म गो शायर हैं, और इनकी शायरी की जो शुरुआत होती है तो हम ये जान लें कि जिस वक्त 1857 की जंग गदर हुई, उसके बाद जब मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने जब एक नज्म का एक उन्होंने तहरीक चलाई, उससे कहीं पहले जो है नजीर अकबर आबादी के यहाँ नज्म का वजूद हो चुका था। ये भी हम जानते हैं कि नजीर अकबर आबादी को फादर ऑफ पोएट्री कहा जाता है। ये वो शख्स हैं, ये वो शायर हैं जिन्होंने दिल्ली को उजड़ते भी देखा और आगरा को जब उन्होंने अपना मस्कन बनाया, लेकिन इन्होंने कभी भी किसी भी दबिस्तान की पैरवी नहीं की। ना ही उनके कलाम में दिल्ली की जुबान दिखाई देती है, ना आगरा की जुबान, बल्कि इन्होंने एक अपनी अलग राह निकाली। जैसा कि हम कह सकते हैं, जिधर जाते हैं सब लोग उधर जाना अच्छा नहीं लगता, मुझे पैमान रस्तों का सफर अच्छा नहीं लगता। मुझे लगता है कि इसी शेर के मिसदाक नजीर अकबर आबादी ने एक अपनी अलग राह निकाली। और ये भी हम जानते हैं कि नजीर अकबर आबादी ने मीर तकी मीर, सौदा, दर्द और इंशा वगैरह के कलाम से वो बहुत वाकिफ थे, लेकिन सिर्फ इसलिए कि उन्होंने अपना एक अलग दबिस्तान बनाया। ये भी हम जानते हैं कि नजीर अकबर आबादी जो है, उनकी तबीयत जो है वो बहुत ही आजिज़ी, इंकिसारी, या यूं कहें कि उनकी तबीयत में फकीराना तर्ज जिंदगी थी। उन्होंने इज्जत आराइश से कोई भी लगाव नहीं रखा, तमा और लालच से हमेशा आजाद रहे। इसी तरह हर मजलिस में उनकी शिरकत हुई। इनका हल्का अहबाब जो था वो बहुत वसी था, मुस्लिम, गैर मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर कोई इनके हल्का अहबाब में ये शामिल थे। और इनका मिजाज जो था वो तासुब और खुदबीनी से बहुत पाक था। यहाँ हम देखते हैं कि इनके हल्का अहबाब में जहाँ अमीर, गरीब, मुस्लिम, गैर मुस्लिम है, तो वहाँ आलिम और अनपढ़ सभी लोग शामिल थे। और इनके कलाम में बहुत ही फरागदिली दिखाई देती है। शायद हम इस बात को जानते हैं कि ये वाहिद शायर हैं जिन्हें नज्म गो शायर के साथ ये भी कहा जा सकता है कि अमीर खुसरो के बाद नजीर अकबर आबादी के यहाँ कौमी यकजहती का एक हसीन संगम दिखाई देता है। इनके यहाँ ना तो उन्होंने किसी सिन्फ की अपने पास बंदिश रखी थी, ना जुबान की बंदिश, बल्कि हमेशा आजाद शायरी करते थे। और गजल गोई से हटकर उन्होंने आजाद नज्म की तरफ ये रुजू हुए।
ان کی شاعری جو تھی اس میں تصوف بھی تھا، اور اسی کے ساتھ ہی انہوں نے غریبی اور افلاس پر قناعت کے لیے تلقین بھی کیا تھا۔ نظم گو شاعر تھے اور دم آخر تک نظموں کی وجہ سے زندہ رہے۔ ایک طرف زندگی کے حقائق کا مطالعہ کرتے تھے، یہاں پہ جہاں غریبی، مفلسی، ناداری، دیگر مذاہب کا احترام ہے، تو وہاں پر انہوں نے جوانی کی سرمستیاں، رنگینیوں کو تو بھی بیان کیا، اور بڑھاپے کے جذبے کو بھی انہوں نے اپنی نظم میں سمویا ہے۔ موت، ناپائیداری زندگی، ان کی نظموں میں یاس ٹپکتی ہے، اور یہاں تک کہ میں یہ کہوں کہ نذیر اکبر آبادی جو ہیں، ان کا تعلق یقیناً ایک اچھے گھرانے سے تھا۔ یہ نواب اور عمرہ کے قریب جتنا رہے اس سے زیادہ یہ عوام کے رہے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ جتنا یہ عوام کے قریب ہوتے گئے اتنی ان کی شاعری میں نئے نئے موضوعات جو ہے وہ شامل ہوتے گئے، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی اردو ادب جو ہے نذیر اکبر آبادی کو عوامی شاعر کہتا ہے۔ ہم اس بات سے انکار نہیں کر سکتے کہ نذیر کی شاعری کو اگر ہم بغور مطالعہ کریں تو ہمیں اس بات کا علم ملتا ہے، ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ واقعی ان کی شاعری میں نہ تو بہت ان کی شاعری میں نہ بہت تاثر تھا، نہ بہت عمیق مطالعہ تھا، پھر بھی ان کا طرز قابل ستائش رہا ہے۔ ان کا طرز بیان ان کے فنی شعور کا پتہ دیتا ہے۔ جیسا کہ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ بھئی قومی یکجہتی جو ہندوستان اور اردو زبان سے اس طریقے سے جڑی ہوئی ہے کہ ہم دونوں کو الگ نہیں کر سکتے، یہاں یہ چیز جو ہے نذیر اکبر آبادی کے یہاں جو ہے یہ چیز دکھائی دیتی ہے۔ اور میں اتنا ہی نہ کہوں کہ نذیر اکبر آبادی بچپن میں ان کے جب والد کا انتقال ہوا تو بچوں اور شریکان محفل آپ یہ بھی دیکھیے کہ انہوں نے درس تدریس کے پیشے سے کچھ حد تک اپنے آپ کو انہوں نے جوڑے ہوئے رکھا، کیونکہ یہ بھی بات صحیح ہے کہ یہ اپنے والد محترم کی تقریباً 13ویں اولاد تھی۔ اس کے پہلے 12 بچے جو ہیں ان کے والد محترم شیخ محمد فاروق صاحب کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یہاں پر یہ بھی بات ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ نذیر اکبر آبادی کا تعلق جو تھا وہ دہلی اور آگرہ سے رہا ہے، اور آگرہ آنے کے بعد انہوں نے شیعہ فرقے سے اپنے آپ کو جوڑ لیا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ آخر دم تک وہ آگرہ میں ہی مقیم رہے، اور عوامی چیزوں کو، معمولی چیزوں کو انہوں نے اپنی شاعری کا موضوع بنایا۔ اس بات کو بھی ہمیں علم ہے کہ انہوں نے شادی جو ہے ایک لمبی عمر گزرنے کے بعد انہوں نے شادی کی تھی، اور ان کی شادی جو تھی وہ بھی دہلی کے ایک معزز خاندان میں ہوئی تھی، اور ان کی وائف جو تھی طہور النساء بیگم جو تھی، طہور النساء بیگم بنت محمد رحمان خان، یہ رحمان خان چغتائی کی نواسی تھی، اور نتیجہ یہ ہوا کہ ان کا تعلق جو تھا ایک امراؤ گھرانے سے ان کی بیوی کا بھی تعلق تھا، اور ان کی بیوی جو تھی بہت ہی سمجھدار، خوبصورت بھی تھی، خود خوبصورت بھی تھی، شلیکا من بھی تھی، اور نتیجہ یہ ہوا کہ نذیر کو 2 اولادیں ہوئی، ایک بڑا بیٹا فرزند جو تھا وہ گلزار علی خان تھا، اور بیٹی جو ہے امامی بیگم تھی۔ نذیر کی ذاتی زندگی پر اگر ہم غور کریں تو یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نذیر اکبر آبادی کو بے حد نرم مزاج بنایا تھا، رحم دل اور محبت کرنے والے تھے۔ اتنا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں مخیر حضرات میں بھی شمار کر دیا۔ غریبوں، ناداروں کی مدد کرنا، محتاج کی مدد کرنا ان کی طبیعت کا خاصہ رہا ہے۔ بظاہر نذیر خوش طبع بھی تھے، بذلہ سنج بھی تھے، اور حاضر جواب بھی تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے کلام میں جگہ جگہ ظرافت کا نمونہ ملتا ہے، ان کی عام گفتگو میں بھی ظریفانہ لہجہ ملتا ہے، اور یہ چیز ان کی شاعری میں جگہ جگہ دکھائی دیتی ہے۔ طالبات، ہم تو جانتے ہیں کہ نذیر اکبر آبادی جب اردو ادب میں ایک عوامی شاعر کی حیثیت سے مانے جانے لگے ہیں، لیکن ایک دور وہ تھا کہ اہل ادب اور شعراء کا ایک طبقہ جو ہے انہیں شاعر ماننے سے انکار کرتا تھا، لیکن دور جدید میں، اس نیو ایرا میں
नज़ीर अकबर आबादी की शायरी की अहमियत कुछ ज्यादा बढ़ गई है, इसलिए कि उन्होंने अपनी शायरी के जरिए जब अवाम में हुब्बुल वतनी का जज्बा, कौमी यकजहती और तमाम मज़ाहिब का एहतराम, जब इन चीज़ों को उन्होंने अवाम के सामने पेश किया, जैसे दिवाली, बसंत, होली, ईद, गुरु नानक और इसी तरीके से मोइनुद्दीन चिश्ती वगैरह पर जब उन्होंने अपने कलाम को लोगों के सामने पेश किया तो लोग इनके उसलूब से बहुत ज्यादा मुतासिर हुए, क्योंकि ये वाहिद शायर हैं जिन्होंने मतरूक अल्फाज का अपनी शायरी में इस्तेमाल किया। मतरूक अल्फाज इट मीन्स वो अल्फाज, ऐसे अल्फाज जो आम जिंदगी में, आम समाजी जिंदगी में बोले जाते थे, लेकिन शोरा उसे इस्तेमाल करने से गुरेज करते थे, लेकिन नज़ीर अकबर आबादी ने किसी झिझक के उन तमाम अल्फाजों का इस्तेमाल किया। यही वजह है कि उनकी नज़में जब हम पढ़ते हैं तो उसमें गंगा जमनी तहजीब दिखाई देती है, और यही इसकी वजह यही है कि जब ये मुख्तलिफ प्रोग्राम में शिरकत करते थे, इसी के बायस इनको, जो सबसे अहम बात यह है कि नज़ीर अकबर आबादी को फितरत इंसानी का बेहतरीन मौका मिला, और नतीजा ये हुआ कि उन्होंने इस मुताले का बड़ा फायदा उठाया। जहां उन्होंने नज्म कही है वहां उनकी कुछ गजलें हैं। नज्म में उनकी हैत जो है वो ज्यादातर बन पर, मुकम्मस बन पर उन्होंने नज्में लिखी हैं, और आगरा से उनको हद दर्जा लगाव था, जिसकी एक मिसाल हम दे सकते हैं कि उन्होंने एक गजल लिखी थी, और गजल में आगरा की अजमत का जब एहसास दिलाया तो उन्होंने ये शेर लिखा, अब तो जरा सा शहर है बेटी न दे उसे, लगता था वरना चीन का दामाद आगरा। ये देखिए, ये आगरा से उल्फत थी, और नज़ीर अकबर आबादी ने ऐसे मामूली मामूली मौज़ूआत को उन्होंने अपनी शायरी में जगह दी, और नतीजा ये हुआ कि नज़ीर अकबर आबादी अपने अहद के एक मुनफरिद और मुमताज शायर थे। शरीकान बज़्म, इसके पहले कि मैं आपको उनके कलाम पर, अभी तक तो मैंने इख्तिसार के साथ उनकी लाइफ हिस्ट्री, मतलब उनका बचपन, जब वो पैदा हुए दिल्ली में, वफात आगरा में हुई, तकरीबन 90 साल की उम्र ने उन्हें 90 साल की तवील उम्र मिली। उनका एक कुलियात जो है बड़ा ज़कीम है, जो कुलियात नज़ीर अकबर आबादी के नाम से मशहूर है, और उसमें जब हम उठा कर देखते हैं तालबात, हर किस्म के मौज़ूआत मिलते हैं, और हर वो शायरी जब हम पढ़ते हैं तो लगता है कि ये आज हमारे समाज की तर्जुमानी कर रही है। मैं थोड़ा सा आपको ये बताते चलूं कि नज़ीर अकबर आबादी के अगर हम कलाम को देखते हैं, उनकी नज़मों की खुसूसियात देखते हैं, तो मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि नज़ीर अकबर आबादी जो थे बिलाशुबा एक निहायत पुरगो और कादिरुल कलाम शायर थे। उन्होंने नज्म गोई की तरफ एक ऐसे दौर में तवज्जो दी जब शायरी में, मतलब उर्दू अदब में और शायरी में गजल का हर तरफ बोलबाला था। ऐसे वक्त में नज़ीर अकबर आबादी ने नज्म को फरोग देने की कोशिश की। जिस वक्त मैंने कहा था कि हाली और मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद जो हैं, उन्होंने, वो ये कहते हैं कि हमने गदर के बाद नज्म गोई की तहरीक चलाई, तो शायद हम ये कहते हैं कि उनसे पहले नज़ीर अकबर आबादी ने नज्म गोई की दाग बेल डाली थी और बेशुमार नज़में लिखी थी। इसी रिवायत को आगे बढ़ाने में उन्होंने अहम और नुमाया रोल अंजाम दिया। उनके कलाम से हम उनके अहद की तहजीब, तर्ज जिंदगी से भी बखूबी वाकिफ हो सकते हैं। उनके यहाँ अल्फाज की बड़ी कसरत है। यही वजह है कि उन्हें हर मौके पर इजहार ख्याल में भी कुदरत और मलका हासिल है, और यही वजह है कि उर्दू के आज अहम शायर तस्लीम किए जाते हैं। नज़ीर अकबर आबादी ने, मैंने पहले भी कहा था कि अवामी जिंदगी का बड़ी करीब से उन्होंने मुतालिया किया, और इस मुताले का असर ये हुआ कि अवाम की सीधी सादी बोलचाल की जुबान में उन्होंने अपने तखय्युल को, अपने तासुरात को उन्होंने बड़ी अच्छी तरीके से बयान किया। और नज़ीर अकबर आबादी की शायरी की सबसे बड़ी खूबी, खुसूसियत यही रही है, इनके कलाम में हिंदुस्तानी अवाम की जिंदगी की झलक नजर आती है। उन्होंने हर मजहब का मुतालिया किया,
ان کے دیوان میں جہاں ہولی دکھائی دیتی ہے, جہاں بسنت ہے, جہاں پر دیوالی پر نظمیں ہیں, تو وہاں انہوں نے کرشچن سے بھی عقیدت ظاہر کی, اس پر بھی انہوں نے نظم لکھی. گرو نانک اور سلیم چشتی سے بھی انہوں نے اظہار محبت کی ہے اور عقیدت کا ثبوت دیا ہے. ان کی نظموں میں ہم یہ جانتے ہیں, اور آج ہر کوئی یہ جانتا ہے, اردو کا بڑے سے بڑا اسکالر, کہ ان کی نظموں کے موضوعات جو تھے بہت معمولی ہوتے تھے, لیکن ان معمولی نظموں میں وہ ہندوستانی سماج, مختلف طبقے کی عکاسی جس انداز میں کرتے ہیں, یہ انہی کا کمال ہے, یہ انہی کی خصوصیت ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی بہترین نظمیں, جس میں بنجارہ نامہ ہے, آدمی نامہ ہے, روٹی نامہ ہے, ہولی ہے, عید ہے, گرو نانک ہے. اور دیکھیے آج تک تو میں نے کسی, ہو سکتا ہے میری دانش میں وہ چیز نہ ہو, لیکن جب میں نے ان کو نذیر اکبر آبادی کو پڑھا تو اس میں جو انہوں نے ایک چیز پیش کی تھی, ہنس نامہ. دیکھیے یہ ہنس نامہ ہے کیا بچوں؟ یہ ہنس نامہ جو ہے, اس میں انہوں نے نذیر اکبر آبادی نے ہندوستان میں پائے جانے والے تمام پرندوں کی آوازوں اور ان کی خصوصیت کو اس انداز میں پیش کیا ہے کہ جب قاری اسے پڑھتا ہے تو یقیناً وہ ہندوستان کی اس تہذیب میں چلا جاتا ہے, ہندوستان کے اس گوشے پر جا کر فخر محسوس کرتا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے ہندوستان میں جو 3 قدرتی دولتیں دی ہیں, سمندری دولت دی ہے, زمینی دولت دی ہے, جنگلاتی دولت دی ہے, تو وہ ہنس نامہ جو ہے اتنی بہترین نظم ہے کہ اس کے پڑھنے کے بعد ہم ہندوستانی چرند پرند کے بارے میں جان سکتے ہیں. اتنا ہی نہیں, یہ بھی یاد رکھیے کہ آج کا دور جو ہے اس میں یہ کہوں گی کہ سب سے بہترین دور جو ہے, وہ بہترین نظم جو میرے نزدیک ہے وہ کلجگ ہے. اور کلجگ جو ایسی نظم ہے جس میں نذیر اکبر آبادی نے میسج دیا تھا, کلجگ نہیں کرجوک ہے یہ یہاں دن کو دے اور رات لے, کیا خوب سودا نقد ہے اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے, رحمان میں رحمان ہے شیطان میں شیطان ہے, گر تجھ کو یہ باور نہیں تو بھی کر کے دیکھ لی. اتنا بڑھیا میسج دیا کہ آج ہم جس کے ساتھ جو طریقہ ہم بیہو کرنے والے ہیں, وہی طریقہ جو ہے وہی چیز ہمیں پلٹ کر آنے والی ہے. اور میں اس کے پہلے جیسے میں نے شروعات کی تھی ان کی مشہور نظم بنجارہ نامہ, طالبات یہ بنجارہ نامہ جو ہے یہ طویل نظم ہے جو تقریباً 11 بند پر مشتمل ہے, اور اس کا پہلا بند جو میں نے کہا تھا, ٹک ہرس و ہوس چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے مارا قذاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا, کیا بدیا بھینسا بیل شتر کیا گاویں پلائے سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں کیا انگارا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاش چلے گا بنجارا. اس نظم کے اس پہلے بند میں انہوں نے جو کہا ہے کہ بھائی ہم کو لالچ چھوڑ دینا ہے. کیوں لالچ چھوڑ دینا؟ ہرس و ہوس تماس ہر چیز چھوڑ دینا. دیکھیے کوئی بھی اس بند کا لفظ ایسا نہیں ہے جو ہماری آج کی روزمرہ کی زندگی سے مربوط نہیں ہے. انہوں نے کیا کیا ہے, سارے موضوعات کو روزمرہ کی زندگی سے جوڑ کر جو انہوں نے لوگوں کو میسج دیا ہے, وہ میسج یہی ہے کہ یہ ساری چیزیں یہاں پڑی رہ جائے گی, اور جب لاش چلے گا بنجارا, اس کا مطلب جب موت آ جائے گی تو پھر ہر چیز کو ہم کو چھوڑ دینا ہے. اور اس کے دوسرے بند میں, آخری بند میں انہوں نے کہا تھا, تو بدیا لا دے بیل بھرے جو پورا پچھم جاوے گا. اس نے بڑی اچھی عکاسی کی ہے, پیکر تراشی کی بہترین نظم ہے یہ, انسانی پیکر تراشی ہے. انہوں نے آخری بند میں کیا کہا, تو بدیا لا دے بیل بھرے جو پورا پچھم جاوے گا, یا سود بڑھا کر لاوے گا یا ٹوٹا گھاٹا پاوے گا, قذاق اجل کا رستے میں جب بھالا مار گراوے گا, دھن دولت ناتی پوتا ایک کنبا کام نہ آوے گا, جب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاش چلے گا بنجارا. دیکھیے کتنا اچھا انہوں نے میسج دیا ہے کہ تو کچھ بھی کر, بزنس کر, سب کچھ کر, ہر چیز یہاں رہ جائے گی. اس وقت
جب تیری زندگی کے دن پورے ہو جائیں گے. اس نظم کے ذریعے انہوں نے انسان کو انسانی خدمت کی طرف راغب کرنے کی جو ہے انہوں نے بہت بھرپور کوشش کی ہے, اور یہ میسج دیا ہے کہ ہمارا تکبر, ہمارا گھمنڈ جو ہے وہ ایک دن جو ہے وہ ختم ہو جائے گا, اور جب وہ ختم ہو جائے گا تو اے لوگ تجھے دنیا میں یہاں سے جانا پڑے گا, جیسا کہ انہوں نے صاف کہا ہے, جب مرگ پھرا کر چابک کو یہ بیل بدن ہانکے گا, کوئی تاج سمیٹے گا تیرا, کوئی گون سیے اور ٹانکے گا, اس ڈھیر اکیلا جنگل میں تو خاک لہتی پھانکے گا, اس جنگل میں پھر آہ نذیر ایک گھن کا آن نہ جھانکے گا, سب ٹھاٹ پر رہلائے گا, لب جب لاج چلے گا بنجارا. بالکل سمپل سی بات کہی ہے کہ کوئی طرح پرسان حال نہیں ہے, اور جب تو اس دنیا سے جائے گا تو بے یار و مددگار جانے والا ہے, اور جب تو اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اہل خانہ دنیا جو ہے وہ تیری ساری مال و دولت کو وہ سمیٹ لے گی, اور اس وقت بھی تجھ کو مٹی میں جانا ہے, اور قبر کی مٹی تجھ کو پھانکنا ہے. اسی طریقے سے انہوں نے جہاں گھمنڈ, غرور, تکبر سے بچنے کی تلقین کی ہے, تو یہاں پر انہوں نے ایک نظم جو ہے بخل, بڑی مشہور نظم ہے, اور اس میں انہوں نے کچھ 13 بند جو ہیں اس میں شامل کیے ہیں. اور اس نظم بخل جو ہے جس کو ہم بخیلی کہتے ہیں, اس میں انہوں نے کنجوسی کی برائیوں کے بڑی تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالی, اور اس کے ساتھ سخی اور سخاوت کی خوبیوں کا انہوں نے بڑی اچھی طریقے سے اس کا بیان کیا ہے, اور اس کے بعد نظم کے ذریعے لوگوں کو میسج دیا ہے کہ یہ دولت جو ہے وہ کسی کے پاس رہنے والی نہیں ہے, نہ یہ کسی کے پاس رکتی ہے. اگر آج تیرے پاس ہے تو کل یہ گھٹ جائے گی, اور تجھے گھٹا کر یہاں تک کے لے کے چلی جائے گی کہ تیرا وجود جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور اسی سے ریلیٹڈ انہوں نے فنا نامہ بھی لکھا ہے, اور اس بخل, اس نظم کے آخر میں جب نذیر کہتے ہیں, کہنا ہے نذیر گر مرد ہے عاقل تو اسے جھوٹ مت جان, کہنا ہے نذیر اب جو یہ باتیں تجھے ہر آن, گر مرد ہے عاقل تو اسے جھوٹ تو مت جان, ٹک غور سے کر گنج یہ قارون کے ذرا دھیان, جیسا ہی اسے اس نے کیا کیا خوب کیا پریشان, ویسا ہی مزہ تجھ کو بھی دکھلائے گی بابا. دیکھیں یہاں اس نے کہا کہ قارون کا خزانہ, اس نظم کے اندر نذیر نے عقل مندوں کے لیے کہا ہے کہ عقل مند وہی ہے جو دانش مندی کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرے. بخیلی سے نہیں آتی. تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ قارون کا خزانہ جو تھا اس کا کیا ہوا. قارون بہت مالدار تھا, دنیا کا سب سے اہم اور امیر ترین شخص تھا. اس کی وصیت کے مطابق قارون کو اس کے خزانے کے ساتھ دفن ہونا پڑا. آج بھی وہ اپنے خزانے کے تئیں جو ہے وہ زمین میں دبتا چلا آ رہا ہے. اور میں یہاں پر صرف ایک حدیث یہ بھی کہنا چاہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ تعالیٰ سخی بندوں کو پسند کرتا ہے, جو سخاوت کرتا ہے اللہ اسے پسند کرتا ہے, اور جو بخیلی کرتا ہے اپنے روپے پیسوں کو گن گن کر رکھتا ہے تو وہ روپے پیسے جو ہیں ایک نہ ایک دن مٹ جائیں گے. اتنا ہی نہیں کہ نذیر کی شاعری میں روزمرہ کی زندگی کے محاورات بھی ملتے ہیں, روزمرہ کی زندگی کی ترجمانی بھی ملتی ہے. آئے دن وہ نئے نئے فلسفے لاتے ہیں. فلسفہ اٹ مینس یہ کہ یہاں حکمت بھی ہے, تصوف بھی ہے, فلسفہ بھی ہے. اور اس میں آج کے دور میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ ان کی ایک نظم جو ہے جو بہترین نظم میں شمار کی جاتی ہے, مفلسی نامہ. دیکھیے یہ نظم بھی جو ہے وہ بھی 21 بند پر یہ نظم جو ہے لکھی گئی ہے. اور اس نے پہلے بند میں دیکھیے کتنے دکھ درد کے ساتھ جو فیلنگز, جو ایموشنل اس نے دیا ہے اس نظم کو جب ہم پڑھتے ہیں تو واقعی لگتا ہے کہ
بظاہر نذیر اکبر آبادی جو ہیں وہ بالکل عوامی شاعر ہیں، لیکن زبان پر کتنی قدرت ہے. جب اردو بولتے ہیں، ہندی بولتے ہیں، فارسی بولتے ہیں، تو اسی طریقے سے فرینچ کا بھی استعمال کرتے ہیں. اسی طریقے سے وہ یہاں پر کہیں کہیں جو ہے انگریزی الفاظ کو بھی لایا ہے. مفلسی نامہ کا پہلا بند دیکھیے، آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں. جب آدمی کے حال پہ آتی ہے مفلسی، کہنے چالو ہے نا. تمہارا ڈیٹا چالو کیوں نہیں ہے؟ آپ ڈیٹا چالو کیے. آف لائن نیٹ بند ہے کیا سب کا؟ سبھی بند ہے، ادھر بھی کمپیوٹر بند ہے. یہ سر آپ کا ڈیٹا چالو ہوگا تو چالو ہوگا. کام چالو ہے. کہیں پر کام چالو ہے. ہاں وہی وہ کا کام موبائل میں اسکرین ریکارڈنگ چالو کر لو سر. جوڑ کے ڈال دیں گے. کر لیا ہوں میں. بولے 15 منٹ لگیں گا. ہو جائیں گے اس پہ. ہاں اس کو جوڑ دیں گے وہ والا والا.
है, हस्बी है, इंशा है, जुरत है, नासिक भी इनके ज़माने में हुआ है, लेकिन वो अपने आप को कहते हैं कि मैं पीर के ज़माने का हूँ और उन्होंने मुस्मी से वगैरह से वो उन्होंने उनके कलाम को पढ़ा, लेकिन हम इस बात को मानते हैं उनका कलाम नज़रियात के उनका कलाम जो है कुल्लियात नज़ीर के नाम से शाये हुआ है। और इस के साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि हर तरह की मजलिसों में जैसे बच्चे खेलते हैं, मेले ठेल है, इसी तरीके से बटेरबाजी, पतंगबाजी और नवाजी वगैरह सभी अवामी मामलात से नज़ीर किसी न किसी तरीके से जुड़े हैं। जबकि मैं ये कहूँगी कि हमारी गंगा जमुना तहजीब, रिजवान और हमारे मुशायरे जो हैं वो हिंदुस्तान की तहजीब कहलाते हैं। इनकी नज़्मों में जहाँ होली, दिवाली, दशहरा है, शब बारात है, ईद वगैरह हर चीज़ का ये इहाता करते हैं। और यहाँ तक कि इनकी बहुत सारी नज़में जो हैं वो नवीन हैं। और ये नवीन नज़में होने के साथ साथ उन्होंने उन नज़मों के ज़रिए तसव्वुफ़ और दुनिया की बातें एक ज़मीन पे गुज़रने के साथ नज़्म किया है। ये उनकी बहुत ख़ज़ाना था। और हम ये कह सकते हैं कि नज़ीर अपनी अहद के मुनफरिद और मुमताज़ शायर हैं। और ज़ुबान बयान पर कुदरत रखते हैं। अंदाज़ भी जो है इनसे फैज़ उठा रहे हैं। इसका वजह यही है कि इनका ज़ुबान उनके फ़नी शऊर का पता देते हैं। और आज भी लोग इन्हें बड़े शौक़ से पढ़ते हैं। इतना ही नहीं कि जो इनके अम्मी थे वो 1830 आगरा में उन पर ख़ालिश आमदा हुए और आगरा में उनके वफ़ात पा गए। आज भी नज़ीर का प्रोग्राम शुरू करो ना। इस्लामी समाज का ये होने के बहुत बाद खाते हैं या अभी खाते? तर्जुमानी करता है। और आप जब आप आप ले लो, जब खाएंगे तब अपने खाऊंगा। हो जाने दो। अजमी ज़्यादा तादाद अल्फाज का तब ज़िक्र मैं उसी वक्त करते हैं। ज़ुबान पियेंगे। हिंदी और उर्दू की आमेज़िश है। इनके कलाम दिलकशी, रुनाई बख्शने और बेनूं में सुझाने। अगर किसी को शायरी यकजहती का नारा देना हो तो भी यकजहती का मज़हर है। या काबिला अक़्तास कह सकते हैं कि नज़ीर अकबराबादी जो हैं इनका नाम बगैर किसी इम्तियाज़ के पेश किया जा सकता है। और ज़रूरत इस बात की है कि आज नज़ीर की नज़्मों को जब मुताला करते हैं तो देखिए उनका ताल्लुक़ जब एक अमीर तरीन आदमी से है, उनका रहन सहन बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन बहुत ही करीब उनके रिश्तेदार हैं। और ख्वाब है कि ये कसम फ़लसफ़े में तर्जुमा करते हैं। और यही वो शायर जिसके यहाँ किसी भी किस्म का ताज्जुब नहीं पाया जाता। अज़ीज़ मुख़ालिफ़त नज़ीर अकबराबादी के कई अशआर मज़बूत हैं। उसमें जैसा कि मैंने आपको कहा कि कादरुल कलाम शायर हैं और दूसरी बात ये है कि नज़ीर अकबराबादी जो हैं आज भी हमने कहा है कि उनके लिबास की नस्ल और इसी के साथ हर एक मामूली छोटे से उन्होंने अपना मौज़ू बना लिया कि मैं सवाल करता हूँ कि गज़ल का एक सवाल करता हूँ समझा। मुझे यहाँ कुछ कहने का मौका दिया। मैं सबसे पहले अपने रब की शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे उसके आपके सामने कुछ बातें पेश करने का मौका दिया। इंसान और इंसानियत और जो हालात आज़मा के दिल में जो शख्साने पेश किए, ज़िंदगी तौर पर ये मैं आपसे सुनते हम MG में गंगा मंदिर के मेहमान थे। खुशबू कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर AC हरीसन, वाइस प्रिंसिपल ऑफ कॉलेज डॉक्टर शबीब सर, IQAC कोऑर्डिनेटर डॉक्टर रिजवाना हमदानी,
हॅलो काय फोन करतो विसरलो केव्हाचा फोन लावतो हां गेले होते सकाळी तेच विचारायला हाँ थैंक यू मैम तेच काय नाही नंतर मी केला तेच सांगितलं त्यांनी जी आपका भी बहुत शुक्रिया मैम दिल की गहराइयों से आपके शुक्रगुजार हैं सब
क्या है तो क्या